الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون بزرگان محترم برادران عزیز پچھلے جمعہ کو بات یہ چل رہی تھی کہ ہمارے وطن میں وطن عزیز میں جو اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا تھا جسے حاصل کرنے کا مقصد ہی یہ تھا کہ یہاں اسلامی معاشرہ قائم ہوگا اسلامی کلچر پروان چڑھے گا اسلام کی حقانیت اسلام کا نظام عدل و انصاف اسلام کا نظام عبادات اسلام کا نظام معاملات معیشت تجارت کے نظام اور اسلامی اخلاق کا فروغ ہوگا لیکن المناک صورتحال اس وقت یہ ہے کہ ہمارے وطن عزیز کی حالت اس لحاظ سے بالکل انتہائی بدتر المناک اور شرمناک ہے کہ کوئی ہمارے اس ملک کو دیکھے اور حالات کو دیکھے تو ہمارے دین کے بارے میں کیا اس کا خیال پیدا ہوگا کہ ان کا دین کیسا ہے. ہم اسلام کی بدنامی کا ذریعہ بن رہے ہیں. ہمارے وطن کا نام ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان. نام میں سب سے پہلے اسلام ہے اور ہونا بھی چاہیے تھا کیونکہ مسلمانوں نے کروڑوں مسلمانوں نے قربانیاں دی ہیں اس وطن کو حاصل کرنے کے لیے. ایک کروڑ سے زیادہ مسلمانوں نے تو اپنے وطن کو چھوڑا ہے اسی اسلامی جمہوریہ پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے, ایک اسلامی ریاست قائم کرنے کے لیے, تاکہ یہاں اسلام کا نظام عدل و انصاف قائم ہو, اسلام کا نظام تجارت و معیشت قائم ہو اور اسلامی نظام کے تحت یہ ملک ترقی کر کے دنیا کے عظیم ترین ترقی یافتہ ممالک کی صف میں وہ مقام حاصل کر سکے کہ دوسرے اس کے محتاج ہوں یہ اس کا محتاج نہ ہو. آج 65 سال ہماری آزادی کو ہو گئے. یہ لمبا وقت ہے, یہ کم وقت نہیں تھا. ہم اس عرصے میں محنت کر کے اور اپنے ملک کے قدرتی وسائل جس سے اللہ رب العالمین نے ہمارے وطن کو مالا مال کیا ہے, ایسے قدرتی وسائل شاذ و نادر کسی ملک کو حاصل ہے جو ہمیں حاصل ہے. بلکہ اگر دیکھا جائے تو شاید اس میں بھی مبالغہ نہ ہو کہ کسی ملک کے پاس اتنے قدرتی وسائل نہیں ہیں دنیا بھر کے جتنے ہمارے وطن میں حاصل ہیں. اس کی بڑی لمبی تفصیلیں میں جذبات میں نہیں کہہ رہا, جوش میں نہیں کہہ رہا, یہ بات سوچ سمجھ کر کہہ رہا ہوں. دنیا میں بہت پھرا ہوں, اس کو دیکھنے کے بعد بھی کہہ رہا ہوں کہ واقعتاً فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ یعنی
یہ بھی بات ممکن ہے شاید اس میں بھی مبالغہ نہ ہو کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے جن عظیم وسائل سے مالا مال کیا ہے شاید دنیا کے کسی ملک چائنا اور امریکہ اور یورپ اور ایشیا کے کسی ملک کو وہ نصیب نہیں جو ہمیں اللہ نے عطا کیے تھے. بہت پسماندہ ملک تھا اس وقت ہمارا وطن, لیکن قدرتی وسائل سے مالا مال تھا. اگر ہم اپنے اس عہد و پیمان پر قائم رہتے جو ہم نے پاکستان بناتے وقت اللہ سے کیا تھا اور یہ نعرے لگائے تھے کہ پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, نعرے لگانے والوں میں میں بھی شامل تھا. میرے لڑکپن کا زمانہ تھا. پاکستان سن 48 میں ہم ہجرت کر کے آئے ہیں تو اس وقت میری عمر کا 12 سال چل رہا تھا. ہم دیوبند میں رہنے والے ہیں, دیوبند کے, وہاں جلسے جلوس نکالا کرتے تھے ہر جمعہ کو نماز سے جمعہ کے بعد. تقریب ہم نے بچہ مسلم لیگ بنا رکھی تھی انگریز کانگریس کے مقابلے میں. اس زمانے میں دو ہی پارٹیاں تھیں, ایک ہندوؤں کی کانگریس, ایک مسلمانوں کی مسلم لیگ. تو ہم نے بچہ مسلم لیگ بنا رکھی تھی. تقریباً 600 بچے لڑکے تقریباً 11-12-15 سال تک کی عمر کے اس میں شریک تھے. ہم جلوس نکالا کرتے تھے دیوبند کی گلیوں میں اور نعرے لگاتے تھے, لے کے رہیں گے پاکستان, دینا پڑے گا پاکستان, بٹ کے رہے گا ہندوستان, بن کے رہے گا پاکستان, مسلم مسلم, بھائی بھائی, پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, خون کے ندیاں بہائیں گے, پاکستان بنائیں گے, اپنا سر کٹائیں گے, پاکستان بنائیں گے, سینے پہ گولی کھائیں گے, پاکستان بنائیں گے. یہ نعرے ہمیں بچپن سے ایسے حفظ یاد ہیں جیسے ہم اب نعرے لگا رہے ہیں. ہمارے بزرگوں نے یہ نعرے سکھائے تھے ہمیں. یہ اس وقت دو قوموں کا مقابلہ تھا, ہندو اور مسلمان. مسلمانوں کی قیادت مسلم لیگ کر رہی تھی اور ہندوؤں کی قیادت کانگریس کر رہی تھی جس کے سربراہ گاندھی اور نہرو تھے. تو یہ پاکستان اسلام کے نام پر بنا اور یہ عہد و پیمان ہم نے اسی بات کا کیا تھا کہ ہم یہاں اس ملک کو حاصل کر رہے ہیں تاکہ اسلام کا ایک اسلامی ملک کا ایک نمونہ بنائے, دنیا کو بتا سکیں کہ اس ترقی یافتہ دور میں اور اس ترقی پذیر دنیا میں ایک ترقی حاصل کرنے والا ملک اسلامی نظام پر کیسا بن سکتا ہے. نمونہ بناتے تعلیمی نظام, معاشرتی نظام اور صنعتی نظام, تجارتی اور معیشت کا نظام, عبادات کا نظام, عدل و انصاف کا نظام, سیاست کا نظام, اخلاقی اقدار, اس کا فروغ ہو اور دنیا کے سامنے ایک نمونہ آئے کہ ایک اسلامی ریاست کیسی ہوتی ہے, کیسی خوشحال ریاست ہوتی ہے, وہاں کیسا امن و امان ہوتا ہے, وہاں غریب اور امیر میں فاصلے نہیں ہوتے اور وہاں سب خوشحال ہوتے ہیں, امن و امان ہوتا ہے, قانون کی پابندی سب کرتے ہیں. یہ عہد و پیمان لے کر آئے تھے حضرت والی صاحب رحمۃ اللہ علیہ. قائد اعظم محمد علی جناح سے کسی نے پوچھا کہ پاکستان جب بنے گا پاکستان کا دستور کیا ہوگا, تو انہوں نے کہا کہ ہمارا دستور تو اللہ تعالیٰ 1400 سال پہلے نازل کر چکے ہیں. قرآن ہمارا دستور ہے, پاکستان کا دستور وہ جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے نازل کر دیا. یہ عہد و پیمان ہوئے تھے. والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے اس زمانے میں تحریک پاکستان میں طول و عرض میں والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد صاحب عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ہندوستان کے طول و عرض میں تقریریں جلسے کر رہے تھے. تو مشرقی پنجاب کے کسی شہر میں جلسہ تھا, اس میں کسی نے پوچھا والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کہ پاکستان کا نظام کیسا ہوگا. تو والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ویسے مقصد تو ہمارا یہ ہے کہ وہاں نظام اسلام کا ہو, قرآن کا ہو, لیکن عملی طور پر میں آپ کو بتاتا ہوں پاکستان کا نظام ویسا ہوگا جیسے ہم ہوں گے. اگر ہم پکے مسلمان ہوں گے تو نظام بھی پکا اسلام کا ہوگا, ہم کچے مسلمان ہوں گے تو نظام بھی کچا اسلام کا ہوگا.
اور ہم بدکار ہوں گے تو پاکستان میں بھی بدکاری کا نظام ہوگا، اور نیکوکار ہوں گے تو پاکستان میں بھی نیکوکاری کا نظام ہوگا. لیکن حالات نے اب ہمیں بتا دیا کہ ہم نیکوکاروں میں شامل نہیں تھے، ورنہ اس پاکستان کو اس وقت ہم اتنا بنا چکے ہوتے ترقی دے کر کہ چائنا بھی ہم پر رش کرتا. چائنا ہم سے بعد میں آزاد ہوا ہے، ہم سے بعد میں آزاد ہوا، اور اس وقت وہ دنیاوی ترقی کی دوڑ میں سپر طاقت بننے والا ہے، اور اس کی تجارت پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے. امریکہ کے بازاروں میں، انگلینڈ کے بازاروں میں جائیے، جا کر دیکھیے، ہم جا کر دیکھتے ہیں بڑے بڑے شاپنگ مال میں ساری مصنوعات، اکثر مصنوعات میڈ ان چائنا، میڈ ان چائنا، میڈ ان چائنا، چائنا کی بنی ہوئی بک رہی ہے. مجبور ہیں لوگ اس کے خریدنے پر، اس لیے کہ وہ انہوں نے محنت کی ہے. مگر ہمارے یہاں تو لوٹ مار کا بازار گرم ہو گیا. جن لوگوں نے پاکستان بنایا تھا وہ چند سال میں بیچارے اللہ کو پیارے ہو گئے، اور پھر یہاں ایسے لوگ برسر اقتدار آ گئے جنہوں نے لوٹ مار مچائی، اس ملک کو نہ بنانے کی بجائے لوٹنا شروع کیا. اور جس بڑے پیمانے پر اس ملک کو لوٹا جا رہا ہے، حکمران بھی اس میں شامل ہیں، بلکہ بہت بڑی حد تک حکمران ہی شامل ہیں، اور اسی کی وجہ سے پھر نیچے کے لوگ بھی لوٹ مار میں مچے لگے ہوئے ہیں. جس بڑے پیمانے پر لوٹ مار مچی ہوئی ہے، شاید کسی اور ملک میں اگر ایسی ہوتی وہ کبھی کا ختم ہو چکا ہوتا. یہ تو ان قربانیوں کا ثمرہ ہے جو مسلمانوں نے اسلام کے نام پر دی تھی. علماء نے، طلباء نے، اساتذہ نے، غریبوں نے، امیروں نے، مزدوروں نے، مالداروں نے، صنعتکاروں نے، تاجروں نے، دل کھول کر اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے، ایک اسلامی مملکت، اسلامی ریاست بنانے کے لیے جان و مال دونوں کی قربانیاں ایسی دی تھی کہ وہ بے مثال قربانیاں تھیں. ان قربانیوں کے اثرات ہیں، اور کچھ دعاؤں کے اثرات ہیں کہ پاکستان الحمدللہ پھر بھی اب اس حالت میں، کہ اب بھی اگر حالات ٹھیک ہو جائیں، اب بھی ہمارے حکمران توبہ کر لیں اپنے لوٹ مار اور گناہوں سے، اور عوام بھی اپنے اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں. ایک بات اور بھی ہے کہ ہم حکمرانوں کا تو نام لیتے ہیں، اور سچی بات یہ کہ ان کے جرائم بھی ایسے ہی ہیں، لیکن ہمارے جرائم بھی تو کم نہیں ہیں. میں پچھلے جمعہ کو یہ باتیں تو کہہ رہا تھا، ہمارے معاشرے میں ظلم کتنا پھیلا ہوا ہے، گھر گھر ظلم ہو رہا ہے. عورت کے اوپر تو سب سے زیادہ ظلم ہوتا ہے، بیوی کی حیثیت سے شوہر ظلم کرتا ہے، اور بہو کی حیثیت سے ساس ظلم کرتی ہے اس کے اوپر، باقی بنا کر رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور میراث سے محروم کیا جاتا ہے، مہر تک اس کو نہیں دیا جاتا، اس کی مرضی کے خلاف شادیاں کر دی جاتی ہیں، اس کو پر تہمتیں لگا کر اس کو زندہ درگور کر دیتے ہیں. یا سب کچھ ہمارے اس وطن میں ہو رہا ہے، اور آزاد عورتوں کی آزادی کے ڈنڈورے پیٹے جا رہے ہیں کہ عورتوں کی آزادی خوب ہونی چاہیے. جو لوگ ڈھنڈورا پیٹتے ہیں یہ سرکاری حکام اور حکمران ہمارے، ان کے پیش نظر عورتوں کی آزادی سے مقصد صرف اتنا ہے کہ عورت گھر سے باہر نکلے اور اس کو شکار کرنا آسان ہو جائے، اور اس سے زیادہ کچھ مقصد نہیں. لیکن ان کے جو اصلی مسائل ہیں ان کو نہیں حل کرتے. کہتے ہم نے عورتوں کو بڑی آزادی، مغربی ممالک والے اس پر ناز کرتے ہیں کہ ہم نے عورتوں کو بڑی آزادی دی ہے، لیکن میں تو امریکہ میں بھی تقریروں میں کہہ چکا ہوں کہ کہا تو جاتا ہے کہ عورتوں کو آزادی دی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ آپ نے عورتوں کو واقعی آزادی اور راحت اور عزت دی ہے، یا صرف ڈھنڈورا پیٹا اس عزت اور آزادی کا. عورت ہر جگہ محکوم ہے، ایئر ہوسٹس فضائی میزبان خواتین ہوتی ہیں، وہ ماتحت ہوتی ہیں پرسر کے، پرسر مرد ہوتا ہے، پرسر ماتحت ہوتا ہے کیپٹن کے، کیپٹن مرد ہوتا ہے. کبھی عورت کو کبھی آپ نے کسی جہاز کا کیپٹن دیکھا ہے؟ کپتان، وہاں افسر مرد ہی ہے،
اور خدمتگار عورت ہے. عورت یہ گھر میں اگر گھر میں ہوتی تو اپنے باپ کو کھانا کھلاتی، شوہر کو کھانا کھلاتی، اپنے بچوں کو کھانا کھلاتی، اپنے گھر کے مہمانوں کو، محبت کرنے والوں کو کھانا کھلاتی، جو اس کو دعائیں بھی دیتے، اس کو شفقت بھی دیتے، اس کو محبت بھی دیتے، اس کو عزت بھی دیتے. اور اب یہ سینکڑوں مردوں کو ایک سامنے ناچتی ہے. اس نے بتی بجائی، وہ فوراً پہنچے گی، نہیں پہنچے گی تو کیپٹن صاحب ناراض ہو جائیں گے اور ملازمت ختم ہو جانے کا اندیشہ ہوگا. وہ پانی منگا رہا ہے، وہ چائے منگا رہا ہے، وہ کھانا منگا رہا ہے، وہ جوس منگا رہا ہے. آپ نے دیکھا کہ ہوسٹس کتنی بے تحاشا، مجھے رحم آتا ہے ان کو دیکھ دیکھ کر، کتنی محنت کرتی ہے. تھک آدمی چکھا جائے، تندرست آدمی تھک جائے. اور کہتے کہ ہم نے عورت کو آزادی دے دی، عورت کو اپنے گھر کے کام کاج سے نکال کر سینکڑوں مردوں کا خادم بھی بنا دیا، جن کو اس سے کوئی محبت نہیں ہے، کوئی عزت اس کی ان کے دلوں میں نہیں ہے، کوئی شفقت ان کے دلوں میں نہیں ہے، کوئی ہمدردی نہیں. بلکہ ان میں بہت سارے وہ لوگ بھی ہوں گے جو گناہ کی نظروں سے ان کو دیکھتے ہیں. یہ عزت دی ہے انہوں نے. آپ جائیے بڑے بڑے سرکاری دفاتر میں، سرکاری نہیں تجارتی دفاتر میں بھی چلے جائیے، یورپ میں، امریکہ میں چلے جائیے، آفس میں جائیں گے، افسر ہوگا مرد، ریسپشن پر بیٹھی ہوئی ہوگی کوئی لڑکی خاتون. ایسا ہوتا ہی نہیں ہوتا. چائے پہ چھوڑی تو وہ عورت ہوگی، اور ویٹر ہوگی تو عورت ہوگی. افسر مرد ہی ہے ہر جگہ، ہر جگہ مرد ہے. اور یہ بات تو میں نے خود امریکہ میں بھی دیکھی، اور لوگوں نے بھی مجھے بتایا کہ جتنے پرائیویٹ ادارے ہیں وہ ترجیح دیتے ہیں کہ ان کو لڑکیاں ملازمت پر مل جائیں. وجہ اس کی ہے کہ لڑکیاں کم تنخواہ پر کام کرتی ہیں، چنانچہ ایک ہی کام مرد بھی کر رہا ہے، وہی کام عورتیں بھی کر رہی ہیں ڈیوٹی پر. مرد کو تنخواہ زیادہ ملتی ہے، عورت کو کم ملتی ہے. یہ میں سنی سنائی بات نہیں کہہ رہا ہوں، امریکہ میں دیکھ کر کہہ رہا ہوں، وہاں لوگوں نے جو بتائی صورتحال وہ دیکھ کر بتا رہا ہوں. یہ آزادی عورت کو دی ہے وہاں انہوں نے ڈنڈورا پیٹا. اور ہمارے کالے حکمرانوں نے ان کی پیروی میں اتنا بھی نہ کیا، اور عورت کو اس مصیبت میں ڈالا ہوا ہے کہ ان کے عدل و انصاف کا کوئی انتظام نہیں ہے، ان کے معیشت کا کوئی انتظام نہیں ہے، ان کو ظلم سے بچانے کا کوئی انتظام نہیں ہے. ان کو تو بھیڑ بکری کی طرح ماں باپ بیاہ دیتے ہیں، جیسے کسی کو فروخت کر دیا جانور کو، اس طرح ماں باپ نے بیاہ دیا. بعض لوگ اب بھی ہمارے پاس نکاح پڑھوانے کے لیے آتے ہیں، لڑکی کو لے کر، سب لڑکی ہے. ہاں بھائی مہر کتنا ہوگا؟ جی بس 5,000 روپے. میں نے کہا 5,000 روپے میں تمہیں بکری مل جاتی ہے؟ بکری 5,000 میں تمہیں نہیں ملتی. یہ تمہاری، تم نے اپنی بیٹی کی عزت کی ہے یہ؟ جب تم ہی اپنی بیٹی کی عزت خراب کرو گے، اس کے ویلیو کو اتنا گراؤ گے، تو بتاؤ کون اس کی عزت کرے گا؟ میں تو انکار کر دیتا ہوں کہ ایسا مہر پہ میں نکاح نہیں پڑھاؤں گا. حالانکہ آدمی وہ ایسے ہیں کہ 5,000 سے بہت زیادہ دے سکتے ہیں، مگر نہیں، دھیان نہیں ہے، عورت کی کوئی عزت نہیں ہے، ان کے حقوق کی پرواہ نہیں ہے، ظلم پھیلا ہوا ہے. عورتوں میں بھی ظلم پھیلا ہوا ہے. پھر یہ کہ ظلم ایسا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. قانون نام کی کوئی چیز نہیں، لا قانونیت پھیلی ہوئی ہے. ابھی آپ لاپتہ افراد کی خبریں پڑھی ہیں اسی ہفتے میں، اور وہ سامنے آئی. سپریم کورٹ اور عدالتیں بار بار ان کو کہہ رہی تھی کہ 11 لاپتہ افراد تھے، ان کو عدالت میں لاؤ، ان کا جرم ثابت کرو، تم نے کہاں ہے وہ لاپتہ افراد؟ پتہ چلا کہ وہ سرکاری اداروں کے تحویل میں ہیں. اور تفتیش کے بہانے پر، بغیر کسی قانونی جواز کے، بغیر کسی عدالتی جواز کے اور اجازت کے، ان کو کئی برس سے جب لال مسجد کا واقعہ پیش آیا، اس وقت سے
گرفتار کیا ہوا تھا، اور ان میں کوئی جرم ان کا کوئی ثابت نہیں ہوا، کسی عدالت سے انہوں نے اجازت نہیں لی، اور 11 میں سے 4 تو تشدد سے وہیں مارے گئے، ختم ہو گئے، اور اس کے گھر اس کے خاندان کے لوگ ترستے رہ گئے. ایک خاتون روحیفہ جس کا نام آیا ہے اخبارات میں، اس کے 3 بیٹے گرفتار تھے جن میں ایک عبد الصبور بھی تھا، قرآن کریم چھاپا تھا انہوں نے قاری رحیم بخش صاحب کے ترجمے کا، تو قرآن شریف کا ترجمہ وہ ان ترجمے کا نہیں بلکہ اس پر حواشی تھے قاری رحیم بخش صاحب کے حفاظ قرآن کے لیے، بڑی آسانی کی چیزیں اس میں لکھ دی تھی قرآن شریف کے حاشیے پر، وہ چھاپا تھا اس ادارے نے لاہور کے، اشاعتی ادارہ تھا، وہ تینوں بھائی اس کام میں لگے ہوئے تھے. مدار دینی مدارس میں وہ قرآن کریم کا نسخہ مقبول تھا کیونکہ اس سے قرآن کریم کے حفظ کرنے والوں کو اور حفظ کرانے والوں کو مدد ملتی تھی، حاشیے پر جو اس میں ہدایات لکھی ہوئی تھی. تو جامعہ حفصہ جو لال مسجد سے متعلق تھا، وہاں بھی انہوں نے اسی قرآن کریم کو رکھا ہوا تھا، بچیوں کو اسی میں پڑھاتے تھے. جب لال مسجد کے اوپر ظالمانہ آپریشن کیا گیا اور ان کا قتل عام کیا گیا، ان کو جلایا گیا، خواتین کو قرآن کریم کی حفظ کرنے والیوں کو، ناظرہ پڑھنے والیوں کو، اللہ کے لیے اپنی زندگیاں قربان کرنے والیوں کو، جو تعلیم کے لیے قربان کر رہی تھی اپنے آپ کو، ان کو فاسفورس کے بموں سے جلایا گیا. تو اسی عمارت کے ملبے کے ڈھیر میں سے وہ قرآن کریم کے نسخے بھی بہت سارے نکلے، کیونکہ وہاں بچیاں بہت بڑی تعداد میں پڑھتی تھیں تو وہ قرآن کے نسخے بھی اتنی بڑی تعداد میں تھے. تو ان قرآن کریم کے چھاپنے والوں کو پکڑ لیا اور ان کو پکڑ لیا کہ تمہارا جامعہ حفصہ سے کیا تعلق تھا، اور آج تک وہ گرفتار تھے. پچھلے چند روز پہلے تک ایک عدالت نے ان کو آزاد، عدالت میں طلب کیا گیا کہ جرم ثابت کرو ان کا، جرم ثابت نہیں کیا جا سکا، عدالت نے کہا کہ اجازت دے دو، رہا کر دو. عدالت نے کہا کہ رہا کر دو، پولیس نے رہا کرنے کے بہانے سے وہ ایک دوسری ایجنسی کے حوالے کر دیا ان کو. جب ماں کو پتا تھا، بوڑھی ماں تھی بیچاری، دوڑ دھوپ کرتی رہی اور عدالتوں میں چکر کاٹتی رہی کہ میرے بیٹوں کے ساتھ انصاف کیا جائے، ان کا جرم بتایا جائے، جرم کیا ہے. کوئی جرم نہیں بتاتا تھا، کوئی جرم ثابت نہیں کرتا، تفتیش ہو رہی ہے. اور اس پاکستان کے دفاع کے لیے، پاکستان کے تحفظ کے لیے ان کے بارے میں تفتیش ہو رہی ہے، تفتیش ہو رہی ہے. اس تفتیش کے نتیجے میں خجب عدالت میں دوبارہ بیچاری ماں گئی، کس کی لمبی داستان ہے، کل اخبار جنگ میں اس کے کالم میں یہ تفصیل آئی بھی ہے، چھپی ہے، پڑھنے کے قابل ہے، دردناک ہے، دردناک ہے. بوڑھی ماں عدالتوں کے چکر کاٹتی رہی، تو اسی دوران اس کو بتایا گیا کہ تمہارا ایک بیٹا عبد الصبور تو اللہ کو پیارا ہو گیا، اور جو دو بیٹے تھے ان کو اس حالت میں اس نے دیکھا کہ ان کو برداشت نہ کر سکی ماں، تشدد سے ان کا وہ حال تھا کہ وہ چلنے کے قابل نہیں تھے، پورا جسم ان کا زخمی تھا. تو دیکھ کر ماں اپنے بچوں کو برداشت نہ کر سکی، گھر واپس گئی، بددعائیں دیتی رہی ان ظالموں کو، اور اگلے دن اللہ کو پیاری ہو گئی، اپنے بیٹے عبد الصبور سے جا ملی. اب عدالت نے ان کو بازیاب کر کے چیف سیکرٹری صبح سرد کے چیف سیکرٹری کے سپورٹ کیا ہے، اب بھی وہ گھروں پہ نہیں آئے، جرم ثابت نہیں ہے. اتنے سال ہو چکے ہیں لال مسجد کے واقعے کو، جب اس بڑے پیمانے پر مظالم کسی ملک میں ہو رہے ہوں تو بتائیے پھر کیا حشر ہوگا اس قوم کا، اس ملک کا. اللہ تعالیٰ پناہ میں رکھے. لیکن بس ایک بات بھائی میں کہتا ہوں، مظالم کی باتیں تو ہیں، جو ظالم ہیں وہ کر رہے ہیں، لوٹ مار کرنے والے کر رہے ہیں، ڈاکو قاتل اپنی کارروائیاں کر رہے ہیں، لیکن جو ظلم ہم اپنے گھروں میں کر رہے ہیں، اپنی تجارتوں میں کر رہے ہیں، اپنے کارخانوں میں کر رہے ہیں، ہمیں تو اپنے اپنے ظلم کرنے سے باز آ جانا چاہیے. ہم اگر اپنے گناہوں سے توبہ کر لیں،
اور یہ عزم کر لیں کہ جو کچھ ظلم ہم مٹا سکتے ہیں وہ مٹا دیں، جتنا ظلم ہم دور کر سکتے ہیں وہ کر لیں، باقی کا اللہ کے سپرد ہے، جتنا ہم کر سکتے ہیں اس کے ہم ذمہ دار ہیں۔ اگر اس طریقے سے ہر ایک اپنی اپنی ذمہ داری کو پورا کرے اور اپنے حالات کا جائزہ لے کہ میں کس پر ظلم کر رہا ہوں، میرے گھر میں اگر میرے بیٹے کی بیوی ہے بہو، اس کے حقوق ادا کیے جا رہے ہیں پورے نہیں کیے جا رہے ہیں، اس کو بانگی تو نہیں بنایا جا رہا گھر کے، ماں باپ کے حقوق بیٹے ادا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، ان کو عزو معطل تو نہیں بنا رکھا بیٹوں نے، بیٹیوں کے ساتھ انصاف ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، دکاندار جائزہ لے کے ہم گاہکوں کے ساتھ ظلم تو نہیں کر رہے، مال خراب دے کر پیسے پورے تو نہیں لے رہے، ملازمین جائزہ لے کہ ہم تنخواہ پوری لے کر ڈیوٹی پوری دے رہے ہیں نہیں دے رہے، مالک کے اوپر ہم ظلم تو نہیں کر رہے، صنعت کار جائزہ لیں کہ ہم ملازمین کو تنخواہیں پوری دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے سہولتیں، اور ملازمین یہ جائزہ لیں کہ ہم صنعت کار کا حق پورا ادا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، ہر ایک اپنے اپنے حالات کا جائزہ لے تو ظلم میں بہت کمی آ سکتی ہے، اور کم از کم اتنی بات ہو جائے گی کہ اللہ کے سامنے ہم جواب دے سکیں گے کہ جو کچھ ہمارے بس میں تھا وہ ہم نے کیا، باقی کی ذمہ داری ہم پر نہیں تھی۔ اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔